از لانر سرت خلانیه؟ خب ازلان ازلان کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی. کیا ہوا اسے؟ کچھ نہیں, بس سب تھوڑا بہت بخار ہو رہا تھا, پریشان ہوتا. لیکن خالہ بہت افسوس کر رہی تھیں کہ تمہارے ولیمے میں شرکت نہیں کر سکی. کہہ رہی تھیں تم سے گھر آ کر ملے گی. لے کر آنا انہیں پلیز. لاؤں گی. تم بتاؤ, خوش تو ہو نا؟ بہت خوش ہوں. نحال. نمشا کیا کر رہی؟ کیا ہے یہ سب؟ کیا ہے؟ میرے صبر کا امتحان مت لو. مجھے کچھ پتا تو چلے کہ کیا کر رہی ہوں میں. پینا کے رشتے داروں کے ساتھ جو تمہارا رویہ تھا, گاڑی میں زبردستی آ کے بیٹھ جانا, بیچ میں آ کے تصویریں کھنچوانا, اور اب یہ سب. لیکن ہے کیا, مجھے سمجھ نہیں آ رہی. ہمشا یہ سب میری نظر میں ٹھیک نہیں ہے. تم جان بوجھ کے کر رہی ہو تاکہ اس سے بینا کو تکلیف. نحال, میری نظر میں تو یہ سب کچھ نارمل ہے. پتہ نہیں کیوں تم ہی اسے کوئی اور رنگ دے رہے ہو. میں اس کو کوئی رنگ نہیں دے رہا. چیپ حرکتیں کرنا بند کرو. اب بہت دیر ہو چکی ہے, اسے کوئی فرق نہیں پڑے گا. تمہیں پتا ہے نا پیار کرتے ہیں تم سے. پتا ہے نا تمہیں. سب دیکھ رہے ہیں یہاں پہ, پاگل مت بن. کیوں, کیا ہوگا؟ تمہاری بیوی دیکھ لے گی, شک کرے گی تم پر. میں اتنا دماغ کی مریض نہیں ہوں, تماشا نہیں بناتی. جانتی ہے میں اسے پیار کرتا ہوں. یہ اگر تمہاری ساتھ عاشقی لڑانی ہوتی نا تو تم سے شادی کر لیتا ہوں, سمجھی؟ نحال کیا ہو گیا تمہیں؟ اچھا چلو, آئی ایم سوری, میں تو مذاق کر رہی تھی یار. تمہاری کزن بھی تو ہوں نا. میں جانتی ہوں کہ تم بینا سے محبت کرتے ہو. آئی ایم سوری, آئندہ ایسے نہیں ہوگا. بینا, تمہارے چہرے پہ اداسی کیسے؟ لگتا ہے تمہاری بیوی نے دیکھ لیا. کیا سوچتی ہوگی ہمارے بارے. اچھا تم پریشان مت ہو, میں نے تمہارا ہاتھ پکڑا تھا, میں ہی چل کے کلیئر کر. چلو ہمشا, کیا کر رہی ہو؟ کیا ہوں گے ایسے, اس کے دل میں کوئی غلط فہمی آ گئی تو چلو نا. کیا کر رہی ہو؟ چلو تو صحیح. خوش تو ہے بینا, کیا چھپا رہی ہوں مجھ سے؟ کچھ نہیں چھپا رہی, بس تم ایسے ہی محسوس ہو. تو میں